الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں آج اللہ کے فضل و کرم سے نماز تراویح کے اندر ترتیب کے ساتھ 12ویں پارے کی تلاوت 12ویں تراویح میں کی گئی ہے پارے کا نام ہے وما من دابہ اور دو سورتیں اس پارے میں موجود ہیں پہلی سورت سورہ ہود کی پوری آیتیں ہیں پانچ آیتوں کو چھوڑ کر سورہ ہود کی ساری آیتیں 12ویں پارے میں ہیں صرف پانچ آیتیں اس سے پہلے کے پارے میں 11ویں پارے میں موجود ہیں دوسری سورت سورہ یوسف کی 50 پر دو آیات الحمدللہ 12ویں پارے میں موجود ہیں کل ملا کر تقریباً 170 کے قریب آیتیں آج کے پارے میں ہیں اللہ نے مجھے اور آپ کو سننے کی توفیق عطا فرمائی ہے معزز دوستوں جہاں تک مضامین ہیں کیا کیا ٹاپکس اس پارے کے اندر اللہ پاک نے پیش کیے ہیں فرمائے ہیں سب سے پہلے رزق کی ذمہ داری دنیا میں جتنے بھی مخلوق ہے انسان نہیں انسان جانور درندہ چرند جتنے بھی ہیں سب کے رزق کی ذمہ داری اللہ کی ہے یہ اللہ عز و جل نے یہ ذمہ داری لے لی ہے یہ پہلا مضمون ہے پارہ نمبر 12 کا پوری زندگی بھر اس مضمون کو آپ ذہن میں رکھنا رزق کی ذمہ داری اللہ کی ہے ساری مخلوق کی ذمہ داری اللہ پاک نے لی ہے اور اللہ جانتا ہے تم پیدا کہاں ہوں گے زندگی کہاں بسر کرو گے اور تمہاری قبر کہاں بنے گی تمہیں کون سی زمین میں سونپا جائے گا یعلم مستقرہا و مستودعہا یہ علم صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے یہ پہلا مضمون ہے پارہ نمبر 12 کا دوسرا مضمون ہے ایک چیلنج ہے اللہ کا کس کا اللہ کا چیلنج ہے اس زمانے میں بھی تھا آج بھی ہے اور قیامت تک رہے گا چیلنج یہ اگر کسی میں دم ہے اچھا لفظ میرا سوچ کو سمجھ کو بول رہا ہوں سو ٹھیک ہے تو اللہ کے اس چیلنج کو قبول کرے دنیا میں جو دشمنان اسلام ہیں جو اسلام پر انگلیاں اٹھاتے ہیں قرآن پر انگلیاں اٹھاتے ہیں اللہ نے چیلنج کیا ہے ام یقولون افتری تم کہتے ہو یہ کلام اللہ کا نہیں ہے نبی نے اپنی طرف سے بنا کر پیش کیا ہے اگر ایسی بات ہے تو تم لے کر آؤ کلام ایسی کلام اگر نہیں لا سکتے 10 آیتیں لاؤ بس کافی ہے کتنی 10 سورت جی ہاں قل فاتو ایک جگہ پر ہے مثلی اس جیسا کلام لاؤ ایک جگہ پر ہے تم اگر نہیں لا سکتے تو 10 سورتیں لے کر آؤ کتنی اور ایک جگہ پہ اللہ نے کہا جن اور انسان مل جاؤ پورے پوری دنیا کے انسان ملو پورے دنیا کے جنات کو بھی ملا لو قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یاتوا بمثل هذا القران مل کے بھی کوشش کر کے دیکھو ایک آیت بنا لو اللہ کہتا پھر میں مان لوں گا سبحان اللہ پوری دنیا کے دشمنوں کو ہے یہ چیلنج لا کے دکھائے آیت نمبر 13 سورہ ہود میں یہ چیلنج موجود ہے کالر ہلا کے ہم بول سکتے ہیں آج بھی میرے رب نے چیلنج کیا ہے کوئی لاؤ اس چیلنج کا جواب دے کے دکھاؤ انشاءاللہ اس زمانے سے چل رہا ہے میرے حال تیسرا مضمون آج کی نماز تراویح کا دنیا کے لیے کوئی کام نہیں کرنا دنیا اللہ کی نگاہ میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے اور جو انسان دنیا کے لیے کوئی کام کرتا ہے اس کا انجام کیا ہوگا چاہے وہ مسجد بنائے چاہے وہ مدرسہ بنائے چاہے وہ نماز پڑھے چاہے وہ روزہ رکھے چاہے وہ صدقہ و خیرات کرے کچھ بھی کرے دنیا کے لیے نہیں کرنا تین چیزیں ہیں آج کی نماز تراویح میں
یہ ایک اللہ نے بیان کیا. دو چیزوں کو مفسرین نے اس میں پیش کیا ہے. انسان گناہ کرتا ہے دنیا میں یہ تین چیزوں کی وجہ سے. آیت نمبر 15 سورہ ہود. اس کے بعد 25 آیتیں ایک بہت بڑے پیغمبر کے بارے میں. اگر رونا کسی کو آ سکتا تھا تو وہ رو سکتا تھا اس میں. ایک بڑے پیغمبر جنہوں نے 950 سال اللہ کے دین کی خدمت کی ہے, حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں آیت نمبر 25 سے لے کر, 25 بھی شامل ہے وہاں, سے لے کر آیت نمبر 40 پر 9 تک, یہ 25 آیتیں اللہ عزوجل نے ایک عظیم پیغمبر اور خاص طور سے ان کا بیٹا جو ہے, اس واقعے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا ہے. بڑا زبردست واقعہ, وعید والا واقعہ کہ نبی بھی اپنے بیٹے کو نہیں بچا سکا, اس دنیا میں نہیں بچا سکے, کم سے کم آخرت میں اللہ سے سوال کر لیں گے. جب نبی نے سوال کیا, نبی کو اللہ کا جواب کیا آیا, اور نبی نے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کیا بات رکھی. یہ ہے مضمون پورا, یہ ہے مضمون. جی ہاں, انہوں منجے بچا لیتی. عجیب عجیب تماشے لوگ کرتے ہیں. ایک ایسا بھی ایک جوکر ہے, جوکر خبر کے اوپر کھڑے ہو کر اندر ٹبل ڈال کے مرنے والے کو اوپر سے کھڑ کے بول رہے, بول بیٹے ابھی فرشتہ آ گیا ہے, بول, مر ربو کا, تیرا رب کون ہے, بول, رب اللہ ہے. جی ہاں, ایسے جوکروں کی کمی نہیں ہے دنیا میں, کوئی کام نہیں آئے گا. ایک نبی اپنے بیٹے کو نہیں بچا سک رہا ہے تو پھر کسی کا عمل اگر ٹھیک نہیں ہے, عقیدہ ٹھیک نہیں ہے تو کوئی نہیں بچا پائے گا, کوئی نہیں بچا پائے گا. یہی وجہ تھی میرے بھائیوں, نوجوان دوستوں, یہ سورت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنا پڑھتے تھے کہ آپ کے بال سفید ہو گئے. یہ سورت پڑھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بال سفید ہوئے ہیں. یہ واقعات ہیں ایسے اس میں. ایک نبی 950 سال اللہ کے لیے کام کرنے کے باوجود اپنے بیٹے کے لیے دعا کرتا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ زجر و توبیخ کرتا ہے کہ تم اس اپنے بیٹے کے لیے دعا نہیں کر سکتے. یہ ہے نماز تراویح میں. کسی کو پڑھتے ہوئے کوئی آیت سمجھ میں آئی ایسی؟ آج نماز تراویح میں لگا ایسا کوئی معنی ہے اس میں؟ لگا بھائی, یہ معنی پایا جاتا ہے. پھر اس کے بعد ہود علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے, صالح علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے, لوط علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے, شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے. کتنے نبیوں کو گنایا میں نے, یہاں سے 7 وہاں سے 6 ہیں میرے ساتھ. آپ 7 ہیں کیا؟ کم سے کم 7-6 بعد میں دیکھیں گے. جی میرے ساتھ ہیں. جی کوئی بھی دعا کرو نا تو گارنٹی سے کرو, قبول کرتا ہے اللہ. کیسا کرو؟ کہا جی ہمیں ٹینی روڈ کے نہیں, ہمیں تو یو پی کے نہیں نا, لکھنؤ میں دو نہیں پیدا ہوئے ہم لوگ. جی اللہ قبول کرتا ہے, یہ گارنٹی ہو دعا میں, میری قبول کرتا ہے کہ اللہ میں کون بھائی, یہ سوچ بھی نہیں سکتے آپ. ابلیس سے تو بہتر ہے نا. کس سے؟ ابلیس سے تو بہتر ہیں. اللہ نے ابلیس کی دعا قبول کی ہے. انذرنی الی یوم یبعثون, اللہ مجھے مہلت دے, اللہ نے مہلت دی اسے. ابلیس کی دعا رب نے قبول کی ہے, تمہاری میری نہیں قبول کرے گا. پوری گارنٹی سے کرو جو بھی مانگو رب سے. ہاں تھوڑا ٹائم ضرور لگے گا, اس لیے کہ تم جو مانگ رہے ہو تمہارے لیے بہتر نظر آتا ہے. اللہ جانتا ہے اس وقت یہ دینا اس کے لیے بہتر نہیں ہے. اللہ اکبر, کیا بات ہے. اللہ جانتا ہے اس کو اب یہ دینا بہتر نہیں ہے, اب اسے دیں گے تو یہ اور بگڑ جائے گا. مانگو, پوری گارنٹی سے مانگو انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے, آج صبح میں ہم مسجد والوں نے اللہ سے مانگا. کیا مانگا بھائی صبح والے؟ بولو کیا مانگے. رب دیا نہیں دیا ہمیں مانگے کر کچھ جی دیا سو اللہ, ہم یہ گارنٹی رکھتے سو. اس لیے کہ نبی کا یہ فرمان ہے, وَأَنْتُمْ مُوقِنُونَ بِالْإِجَابَةِ, تمہیں گارنٹی رہنا اللہ قبول کرے گا میری دعا. اس گارنٹی سے دعا کر اللہ سے, اللہ ضرور قبول کرے گا انشاءاللہ. میری کرتا کیا یہ کبھی سوچو مت, کبھی نہیں سوچو انشاءاللہ. اللہ ضرور ہماری دعاؤں کو قبول کرتا. کتنے نبی تھے جن کا میں نے تذکرہ کیا, کتنے انبیاء تھے؟ جی کتنے, میں ایک بار پھر گناتا ہوں. نوح علیہ الصلوۃ والسلام, ہود علیہ الصلوۃ والسلام, صالح علیہ الصلوۃ والسلام, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, لوط علیہ الصلوۃ والسلام, شعیب علیہ الصلوۃ والسلام, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. اب بولو ہاں, سبحان اللہ.
قرآن بھی ایسے ہی ہے، ایک بار سے ذہن میں نہیں بیٹھتا، بار بار پڑھو تو بیٹھ جاتا ہے الحمدللہ. بار بار، جی ہاں، سات نبیوں کا تذکرہ کرنے کے بعد سورہ ہود میں اللہ عز و جل نے ایک آیت نازل فرمائی، 120 نمبر کی آیت، وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ. یہ نبیوں کے واقعے میں اس لیے پیش کرتا ہوں، اللہ کہہ رہا ہے، یہ نبیوں کے قصے میں نے قرآن میں اس لیے پیش کیے ہیں، وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ. اور ہر نبی کا قصہ جو ہم نے تمہارے اوپر پیش کیا ہے، ایک مقصد ہے. نبیوں کے قصے سننے کے بعد اللہ کہتا ہے لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ، اسے سننے کے بعد تمہارا دل مضبوط ہو جائے گا، تم دنیا کا مقابلہ کر پاؤ گے. سبحان اللہ، ہاں نبیوں کے ساتھ ایسا ہوا ہے، تو آج بھی اگر یہ ہو رہا ہے تو ہم انشاءاللہ مقابلہ. قرآن کی آیت ہے، سات نبیوں کے قصے کے بعد اللہ نے یہ لفظ پیش کیا ہے. نبیوں کے قصے قرآن میں اس لیے پیش کیے جاتے ہیں تاکہ ہمیں طاقت ملے، ہمیں مضبوطی ملے. وہ زمانے میں بھی یہ قصہ ہو کر ہے، آج اگر اس کا آگے پیچھے ہو رہا ہے تو ہمیں ڈرنے کی ضرورت، اللہ ضرور مدد کرے گا انشاءاللہ. کتنے نبی؟ سات نبی. سبحان اللہ، گناہ سب سے ہوتے ہیں، کوئی دنیا میں ایسا نہیں ہے آدم کا بیٹا جس سے گناہ نہ ہو، کوئی ہے کیا بھائی؟ اللہ کے رسول کی حدیث ہے، کلو بنی آدم خطا، آدم کا ہر بیٹا گناہ کرے گا، جب گناہ ہو جائے تو کرنا کیا ہے؟ 114 نمبر کی آیت. کیا نمبر کی آیت؟ قرآن مجید میں جو بہت اچھی آیتیں ہیں، دل کو چھو جاتی ہیں، ان میں سے یہ ایک آیت ہے. میرے ساتھ پڑھو آیت، ان الحسنات یذہبن السیئات. قرآن کی آیت، تم نے نماز تراویح میں سنی ہے، معنی کیا ہے جانتے ہیں؟ بے شک نیکیاں گناہوں کو دھو دیتی ہیں. اللہ اکبر، کیا معنی ہے اس کا؟ بے شک نیکیاں یذہبن السیئات، لے کے اڑ جاتی ہیں گناہوں کو. گناہ کرتے ہیں تو گناہ ہوتا ہے، انسان ہیں ہم، گناہ ہوتا ہے. جب گناہ ہوتا ہے تو کرنا کیا ہے؟ اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ اور یہ رمضان کا مہینہ ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، رمضان گزر جائے، گناہوں کی مغفرت نہ ہو تو ایسے آدمی کی ناک زمین میں مل جائے، خاک آلود ہو جائے، اللہ کی رحمت سے یہ دور ہو جائے. تو آج کی یہ آیت انشاءاللہ، کچھ سنے نہ سنے، رمضان سے اس آیت کا بڑا گہرا تعلق ہے. یہ آیت مجھے پوچھ کے سن لیجئے انشاءاللہ تعالی، ٹھیک ہے؟ آیت نمبر 114. اس کے بعد ایک نبی کے بارے میں پوری سورت ہے، نام سن کر ہی دل باغ باغ ہو جاتا ہے، نام سن کر ہی. کئی علماء اکرام ہیں، ایک ایک سال اس سورت پر جمعہ کے خطبے دیے ہیں، ایک ایک سال دیے ہیں. سبحان اللہ، حضرت یوسف علیہ السلام، نام سے دل میں خوشی ہوتی ہے، ہوتی نہیں ہوتی ہے، نام سن کے خوشی ہوتی ہے. ایک پیغمبر ہیں، ان کا قصہ سبحان اللہ بیان کیا گیا ہے، 50 پر دو آیتیں سبحان اللہ آج کی نماز تراویح میں ہیں. اللہ نے قرآن میں کہا ہے، میں قصہ تو آپ جانتے ہیں، ہر کس و ناکس حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے سے واقف ہے. قرآن کی ایک آیت ہے، لَقَدْ كَانَ فِي يُوسُفَ وَإِخْوَتِهِ آيَاتٌ لِّلسَّائِلِينَ. یوسف اور ان کے بھائیوں کے قصے میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو سوال کرتے ہیں، یعنی اللہ یہ کہہ رہا ہے اس میں بڑے اسباق ہیں، بہت سے لیسن ہیں، بہت سے درس ہیں. سارے نہیں کہوں گا، ایک دو تین اس میں سے چھوٹی چھوٹی باتیں آپ کے حوالے کروں گا، اور ہو سکے تو یہ درس انشاءاللہ ختم کروں گا. یہ رہا کچھ خلاصہ میرے بھائی، تقریباً کچھ وقت اس کے لیے لگا ہے. دو چیزوں پر بات کریں گے انشاءاللہ، آج وقت رہا تو تیسری پہ جائیں، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ دو پہ بات کریں گے، اگر اللہ نے ہمیں اور ذرا ٹائم دیا تو تیسری پہ ہم انشاءاللہ چلتے ہیں. سب سے پہلی چیز آپ یہ ذہن میں رکھ لیجئے گا انشاءاللہ تعالی، یہ وہ صورت ہے جیسے میں نے بیچ میں تمہارے سامنے کہا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں شفتا یا رسول اللہ. کیا کہا؟ اللہ کے رسول آپ بوڑھے ہو گئے. کیا معنی اس کا؟ آپ لوگ بھی بولتے نہیں کیا مولوی صاحب پورے والا بگی تمہارے، شفتا یا رسول اللہ، اللہ کے رسول آپ بوڑھے ہو گئے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو جواب دیا، شیبتنی ہود، مجھے سورہ ہود نے بوڑھا کر دیا. وَعَمَّ يَتَسَاءَلُونَ، عَمَّ يَتَسَاءَلُونَ سورہ نبا، اس سورت نے مجھے بوڑھا کر دیا، سورہ واقعہ نے مجھے بوڑھا کر دیا، اور اس کی بہنوں نے مجھے بوڑھا کر دیا. قرآن مجید کو اتنی گہرائی سے پڑھنے کی کوشش کرو کہ اتنی فکر کرو اس میں کہ بال سفید ہو جائیں. سبحان اللہ، یہ وہ کتاب ہے. اللہ ہمیں کوئی ایک سورت میں اللہ ہمیں غوطہ زن ہونے کی توفیق عطا فرمائے.
ہمارے استاذ کو میں دعا دیتا ہوں اس مبارک مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو دنیا آخرت میں ترقی عطا فرمائے. انہوں نے ایک مثال دی, ہر سال یہ مثال دیتا ہوں میں, قرآن سمندر کی طرح ہے, اس میں کنارے کنارے چلو گے تو سیپیاں ملے گی اور اندر ڈوبو گے تو موتیاں ملیں گی. جو ڈوبتے ہیں قرآن مجید کے اندر ان کو موتیاں اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتا ہے. اللہ ہمیں ڈوب کر اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کو سمجھنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. یہ سمندر ہے, یہ پہلا مضمون. دوسرا مضمون, اللہ تعالیٰ نے روزی کی ذمہ داری لے لی ہے. کئی کو جی نماز کو نہیں آ رہی, دکان میں کون بھی نہیں, کیا بولتا ہے نوجوان, شروع سے نیچے سے جائیں گے نا, اوپر سے نکو, کمپنیاں والے یہاں سے آنے کا نکو, دکان والے سے جائیں گے. کئی کو جی نماز کو نہیں آ رہی, دکان میں کون بھی نہیں ہے, کیوں وہ بھی نماز چھوڑ رہی. پھر کہتا کام اگر نہیں کروں گا تو کیسے کماؤں گا, سبحان اللہ, جورو بچوں کو کیسے پالوں گا, مولوی صاحب کو کیا بولنے, انہیں تقریر آ کر کو چلے آتی, ہمیں نہ جورو بچوں کو. یہ ہمارے نوجوان کی دلیل, منڈ نوجوان کی دلیل. کون سا ہے؟ یہ ہمارے منڈ نوجوان کی دلیل ہے. بیوی بچوں کو تو ہمیشہ نہ پالنا ہے, اس طریقے کی جو دلیلیں دیتے ہیں, میٹنگوں میں بیٹھے رہتے ہیں. اللہ حفاظت فرمائے. جی ہاں, ظہر بھی گئی, اثر اتنی ضروری ہماری میٹنگیں ہو جاتی ہیں. یاد رکھیے, یہ کلام اللہ کا ہے, آپ سے میں سوال اس لیے کر رہا ہوں, اللہ کی بات پر تو ہمیں یقین ہے, سبحان اللہ, اور یقین ہمیں بڑھ جائے. قرآن میں اللہ کا کلام, وما من دابۃ فی الارض الا, ایک بات آج عہد کر لو انشاءاللہ, آپ سے پوچھوں گا نہیں, آپ کی وجہ سے, آپ نہیں ہوتے کہ آپ سے کسی کو روزی ملے. کبھی نہیں بولنا میں نہیں کمایا تو گھر نہیں چلتا, انشاءاللہ بولو, انشاءاللہ بولو, میں نہیں کمایا تو گھر نہیں چلتا, میں نہیں گیا تو یہ نہیں ہوتا. نہیں, اللہ تعالیٰ فرماتا وہ مامن دابتن فلرز. کچھ پوائنٹس میرے ذہن میں رکھ لو, نویں پارے میں نے وعدہ کیا تھا, کچھ باقی ہے بارہویں پارے میں بتاؤں گا انشاءاللہ, اگر آپ کو یاد ہوگا آج وہ بھی تمہارے سامنے رکھ دیتا ہوں, اچھے انداز میں سن لو. جو بھی چوپایا, چار پاؤں سے چلنے والا, اسے کیا بولتے, چوپایا, چو کے معنی چار, جو بھی چار پیروں سے چلنے والا ہے, زمین پر پیٹ سے چلنے والا ہے, دو پیر سے چلنے والا ہے, ایک پیر سے چلنے والا ہے, ہوا میں اڑنے والا, سمندر میں تیرنے والا, کیڑا مکوڑا, جتنی بھی چیزیں ہیں, اللہ کہتا ہوں اس کا رزق میرے اوپر ہے, میں اسے رزق دیتا ہوں, یہ میری ذمہ داری ہے. ہو گئی بات؟ سیکنڈ اللہ کا لفظ ہے, وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا, محل استقرار. امام شوقانی بڑے عالم ہیں, کہتے وہ رہنے کی جگہ کہاں ہے, کوئی کہاں پیدا ہوتا ہے, وہاں سے کہاں آتا ہے, وہاں گھر بناتا ہے, شادی کرتا ہے, اس کے رہنے کی جگہ اللہ کہتا میں جانتا ہوں. ٹھیک ہے, ایک لفظ بڑا پیارا ہے جی, بولو مستودع, بولو زور سے بولو, لفظ ہے, اس کو سپرد کہاں کیا جائے گا, واپس اسے ریٹرن کہاں کیا جائے گا, وہ بھی اللہ جانتا ہے, کہاں مرے گا یہ, سبحان اللہ. یہ تین باتوں پہ غور کر لو, ایمان تازہ ہو جاتا ہے. رزق پہ غور کر لو, اور رہنے کی جگہ پہ غور کر لو, مستودع پہ غور کر لو, ایمان تازہ ہو جاتا ہے. یہ پہلی چیز ذہن میں بٹھاؤ. دوسری چیز, سبحان اللہ, تمہارا میرا رزق لکھ دیا گیا ہے. کب لکھا گیا ہے؟ دیکھیے کون جواب دیتا ہے, ایک مذاق کرتا ہوں, برداشت کرتی ہے جی, کون جواب دیتا اسے انشاءاللہ تعالی ہمارے سعید بھائی نام دیں گے, یہ مذاق ہے. ٹھیک ہے, سعید بھائی بھی مسکرا رہے ہیں اور آپ بھی مسکرا رہے ہیں, جزاک اللہ خیر, صرف تھوڑا سا آپ کو مسکرا دیا ہمیں انشاءاللہ. ہمارا رزق کب لکھا گیا ہے؟ بارک اللہ فیک, جزاک اللہ خیر, زمین آسمان بننے سے پہلے ہمارا رزق لکھ دیا گیا ہے. اللہ اکبر, رزق مکتوب ہے. علماء کہتے ہیں عربی زبان میں, رزق مکتوب قبل خلق السما خلق السماوات والارض, آسمان زمین کچھ نہیں تھا, اللہ نے رزق لکھ دیا ہے. سبحان اللہ, قسم اللہ کی, اس سے بڑھ کر ایک روپیہ بھی نہیں کما سکتے ہم, نہیں کما سکتے. تیسری چیز اس کے بارے میں, اب جو آپ نے جواب دیا نا اسے پڑھ سن لیجئے, تیسری بات کہہ رہا ہوں. ابو عبد الرحمن عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں, حدثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول نے حدیث بیان فرمائی, وہ الصادق المصدوق, اللہ کے رسول سچے ہیں. سبحان اللہ, اللہ کے نبی فرماتے ہیں, ان احدکم یجمع خلقہ فی بطن امہ 40 یوما نطفہ. ایک ایک لفظ پہ غور کرنا حدیث کے, تم میں سے کوئی اپنی ماں کے پیٹ میں جمع کیا جاتا ہے 40 دنوں تک وہ نطفے کی شکل میں ہوتا ہے. کتنے؟ 40 دنوں تک وہ نطفے کی شکل میں. ثم یکون علقہ, پھر 40 دنوں کے بعد وہ نطفہ جمع ہوا خون بنتا ہے. دو, سیکنڈ حالت. تیسری حالت,
ثم يكون مزغا, اس کے بعد مثل ذلك ثم يكون مزغا, پھر اللہ تعالیٰ اسے تیسری شکل دیتا ہے, گوشت کا ٹکڑا بناتا ہے. 40 دنوں تک کیا رہتا ہے انسان؟ نطفہ رہتا ہے. بخاری اور مسلم کی حدیث ہے 40 دنوں کے بعد اللہ اسے جمع ہوا خون بناتا ہے, پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ایک گوشت کے ٹکڑے کی شکل دیتا ہے مثل ذلك. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ایک فرشتے کو بھیجتا ہے ماں کے پیٹ میں, کہاں؟ ماں کے پیٹ میں. ثم یرسل الیہ الملک فینفخ فیہ الروح, پھر روح ڈالی جاتی ہے, تیسرے مرحلے میں روح ڈالی جاتی ہے. جی ہاں, ایک بہت بڑا سائنٹسٹ اس کو سن کے, یہ اس میں بھی ہے, سورہ مومنون کے اندر بھی ہے, اسے دیکھ کر مسلمان ہوا ہو. یہ جو اسٹپس, 7 اسٹپس اللہ نے بیان کیے بچہ کیسا بنتا ہے, اسے پڑھ کے مسلمان ہوا, تو لوگوں نے اس سے کہا پاگل ہے تو, اتنا بڑا سائنٹسٹ ہے تو, یہ پڑھ کے تو مسلمان ہو رہا ہے. ہو سکتا ہے محمد نے کسی عورت کے پیٹ کو چیرا ہوگا اور اندر دیکھ کے لکھا ہوگا اسے, ایسا ایسا بچہ بنتا ہے, ایسا نہیں دشمن کیسا ہے دیکھو, اس نے کہا ہو سکتا ہے. مگر یہ چیز اتنی چھوٹی ہوتی ہے, ایسا لکھنے کے لیے اسے 100 مرتبہ بڑا کرنا, مائکروسکوپ کی ضرورت ہے, اور نبی کے زمانے میں مائکروسکوپ نہیں تھا. اس لیے میں یہ مانتا ہوں یہ اللہ کی طرف سے ہے, یہ صحیح کلام ہے. سبحان اللہ, بات سمجھ میں آئی؟ جی سمجھ میں آئی بات. تیسرے مرحلے میں کیا کیا جاتا ہے؟ وہی روح اندر, روح ڈالی جاتی ہے, اور 4 چیزیں وہی لکھ دی جاتی ہیں ماں کے پیٹ میں. یؤمرو باربع کلمات بکتب رزق, پہلی چیز رزق کتنا ملے گا, کون سی چیز؟ رزق کتنا ملے گا. ایک تو یہ ہے زمین و آسمان سے پہلے مکتوب ہے, سیکنڈ نمبر پر ماں کے پیٹ میں, یہ تیسرے مرحلے میں رزق ایک لکھ دیا جاتا ہے. دوسرا اجل, اس کی موت کہاں آئے گی, یہ کتنے سال جیے گا, اللہ اکبر کتنے سال یہ جیے گا, یہ بھی لکھ دیا جاتا ہے. تیسرا وہ عمل, یہ کیا عمل کرے گا, کون سا کام کرے گا, بڑا ہو کر انجینئر بنے گا, ڈاکٹر بنے گا, مولوی بنے گا, کیا بنے گا, سب لکھ دیا گیا ہے, اللہ اکبر. تیسرا عمل. چوتھا شقی ام سعید, یہ بڑا ہوتے ہوتے نیک بنے گا یا بڑا ہوتے ہوتے برائی کی طرف چلا جائے گا, صحبت میں خراب ہو جائے گا, شقی بنے گا یا سعید بنے گا, یہ دونوں بھی چیزیں لکھ دی گئی ہیں. پتا چلا کہ ہمارا رزق کہاں لکھا گیا ہے, رزق کہاں لکھا گیا ہے, الحمدللہ ماں کے پیٹ میں ہمارا رزق لکھا گیا ہے. چوتھی بات, اگر یہ ایک بات بھی یہاں سے لے کے اڑ گئے نا, تو یہ آیت کا ترجمہ آپ سمجھ گئے ان شاء اللہ تعالیٰ. حدیث صحیح حدیث ہے, لو ان آدم ہرب من رزقہ, اگر آدم کا بیٹا رزق سے بھاگنا چاہے, نہیں مجھے نہیں چاہیے, تو بھاگ نہیں سکتا. جیسے موت سے آدمی بچ نہیں سکتا, اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اسی طرح اپنے رزق سے نہیں بچ سکتا, رزق پیچھے کرتے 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 آئے گا اور مل کے رہے گا. سبحان اللہ. جی اللہ کے رسول نے جو کہا, میں آپ سے سوال کر رہا ہوں, کیا ہمیں, میں بھی ملا لیتا ہوں اپنے آپ کو تمہارے ساتھ, ہمیں اس پر یقین ہے؟ زور سے, جب یقین ہے تو پھر حلال کرنے کی کوشش کرو, حلال رزق کمانے کی کوشش کرو. یاد رکھو میرے بھائیوں, انشاءاللہ ثم انشاءاللہ رزق کمانے میں کچھ صحابہ اکرام کو سامنے رکھو, اس میں ایک پہلا نام میں تمہارے سامنے دیتا ہوں, حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ, ان کو سامنے رکھ لو, یہ میرے رول ماڈل ہیں, مجھے ایسا تاجر بننا ہے, مجھے انشاءاللہ ان کی طرح روزی روٹی کمانا ہے. عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ, ان کو سامنے رکھ لو اور ان کی طرح کوشش کرو, اللہ ضرور کامیابی دے گا انشاءاللہ. بھائی چھوٹی چیز, آپ عقل مند حضرات ہیں, آپ کے حوالے بولوں گا, رزق بڑھنے کے لیے کیا کرنا ہے, ایک دو باتیں بول کر, وہ 114 نمبر کی آیت بول کر بات انشاءاللہ ختم کر لیتے ہیں. کیا بولتے ہیں, کیا بولتے ہیں, تازہ ہیں آج ماشاءاللہ, ماحول بھی ٹھنڈا ہے. جی ٹھنڈا ہے گرم ہے, اسی طرح بھی ہوتے پورے باہر نکلتے ہیں پورے. جی سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. ذرا مذاق کر لے رہا ہوں اس سال, ذرا زیادہ چھجا رہا مذاق. جی ہاں ذرا مذاق کر لے رہا ہوں تاکہ آپ فریش رہیں میرے ساتھ, اور قرآن کو سمجھنے کی آپ انشاءاللہ کوشش کریں. اللہ تعالیٰ یہ اس گرمی میں آپ تراویح پڑھ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو ڈبل اجر عطا فرمائے, میرے دل سے دعا ہے. آپ کھڑے ہو کر تراویح پڑھتے ہیں اور محنت کرتے ہیں, ایک ایک آیت کا ثواب اللہ آپ کو عطا فرمائے. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں میرے بھائی. ٹھیک ہے, جب ہماری اتنی چیزیں ہیں, ہمیں لکھ دیا گیا ہے, ہمیں کرنا کیا ہے؟ اب کبھی یاد رکھو, لالچ کو دماغ میں لا کر
लालच को दिमाग में लाकर यह पूरा शहर बर्बाद हो गया है। क्या जी? यह सारा शहर बर्बाद हो गया है सिर्फ लालच की वजह से। किसकी वजह से? इन्होंने 3,000 दे रहे, उन्होंने 4,000 दे रहे, उन्होंने 5,000 दे रहे, उन्होंने 7,000 दे रहे, उन्होंने डबल दे रहे। क्या है? लालच। किसी पे इल्जाम मत लगाओ, अल्लाह की कसम बोल रहा हूं, किसी पे इल्जाम मत लगाओ। तुम खुद जिम्मेदार हो तुम्हारे आमाल के, तुम खुद जिम्मेदार हो तुम्हारे आमाल के। अल्लाह ये नहीं पूछेगा, उन्हें वहां खड़ा था इसलिए मैं जाको दाल दलिया नहीं पूछेगा, बैटिंग करेगा अल्लाह ताला। अकल नहीं है तुझे? कुरान और हदीस नहीं मालूम थी तुझे? लालच जब आएगी, याद रखो नौजवानों, बुजुर्गाने दीन, सीने में दो चीजें कभी जमा नहीं हो सकती, ईमान और लालच। ईमान आएगा तो लालच बाहर जाएगा, लालच आएगा तो ईमान बाहर जाएगा। और जब भी लालच आता है सिवाय नुकसान के कुछ नहीं मिलेगा हमें। हलाल तरीकों से मेहनत से इंशाल्लाह कोशिश करो, अल्लाह आगे बढ़ाएगा, इंशाल्लाह अल्लाह आगे बढ़ाएगा। और कैसे? कुछ टिप्स मैं देता हूं, ठीक है? ले लेंगे, जरूरत है? नबी के टिप्स। किसके? अल्लाह के रसूल ने सहाबा को दिए, मैं आपको देता हूं इंशाल्लाह। वो टिप्स से इंशाल्लाह जिंदगी में बरकत आएगी और इंशाल्लाह हमारी कमाइयों में बरकत बनेगी। नहीं बोले तो दूसरा बोल को खत्म कर लेते जी। पहली चीज, किसी से भी मुलाकात करो इंशाल्लाह, कोई उसका कारोबार अच्छा देखो या कोई भी अच्छी चीज देखो, अल्लाह के रसूल की सुन्नत है, बोलो बारक अल्लाह। क्या बोलो? अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह तुम्हें बरकत दे जी, अल्लाह तुम्हें बरकत दे। पहला लफ्ज अपनी जबान पर इसकी आदत डाल लो, कोई भी अच्छी चीज देखे तो क्या बोलना है? बारक अल्लाह। तो उसका हम लोगों को क्या मिलता है जब हमें उसे बारक अल्लाह बोलते हैं? फरिश्ता हमारे लिए बोलता है, अल्लाह इसे भी तू बरकत अता फरमा। सुभान अल्लाह। मैं कितने नौशो है जिनका मैं निकाह पढ़ाया हूं और वो निकाह की एक दुआ मैं बोलता हूं, सुभान अल्लाह, हमारे भाइयों पर बड़ी असर होती है उस दुआ की। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुर्रहमान बिन औफ, सुभान अल्लाह, उनको दी थी दुआ ये। अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं, जो लोग निकाह में मेरे हाजिर नहीं होते हैं जरा सुन लीजिएगा, अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं, मेरा निकाह होकर कुछ दिनों के बाद नबी ने मेरी हथेली देखी थी और हथेली में जाफरान का रंग अल्लाह के रसूल ने देखा था। क्या जी अब्दुर्रहमान, ये जाफरान का रंग क्या है? मैंने कहा मैंने शादी कर ली अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वादा करो इस मजलिस में बैठकर अल्लाह से डर के वादा करो, शादी में मदीने में शादी हो रही है, अल्लाह के रसूल को निकाह में नहीं बुलाया जा रहा है, कभी शिकवा नहीं करेंगे शादी में, कभी गिला नहीं करेंगे शादी में, अगर कोई फोन से भी बुला लिया, मैसेज भी डाल दिया, इंशाल्लाह अटेंड करेंगे। गौर से क्या जी नखरे हमारे, कहते थे बड़े रुखे बना रही, इसमें शर्म नहीं आती हम लोगों को? औरतों को औरतें दावत देना, मर्दों को मर्द जाकर के दावत देना, क्या हमने तरीका बना रखा है? सुभान अल्लाह। एक मैसेज, आ जाओ भी मेरे बेटे की शादी है, आ जाना इंशाल्लाह। इसके अंदर जो है नखरे नहीं करना। अल्लाह के रसूल को नहीं बुलाया गया, नबी करीम सल्लम खुश हैं, खुश होकर अल्लाह के नबी पूछते हैं, ठीक है भाई तुमने निकाह कर लिया, क्या जी दिए मेहर में? क्या बोलते हैं? कौन सी गाड़ी लिए? नहीं, कौन सी गाड़ी लिए? नहीं, इंशाल्लाह अल्लाह हमें मर्द बनकर निकाह करने और कराने की तौफीक अता फरमाए। जी हां, क्या जी दिए मेहर में? खजूर की बींज दिया अल्लाह के नबी, खजूर के बींज के बराबर सुन्ना दिया अल्लाह के रसूल सल्लम। दूसरा, औली मौलव विशाद, एक वलीमा करो भाई, तुम्हारा वलीमा मैं खाऊंगा, पूछ कर खाए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वलीमा एक गुजारिश है, हुक्म नहीं है, गुजारिश है। दो दो तीन तीन मिला को वलीमे मत करो अल्लाह के वास्ते, तुम्हारी ताकत कितनी है उतना वलीमा करो, अल्लाह उसमें बरकत इंशाल्लाह अल्लाह अता फरमाएगा। तीसरी चीज, नबी करीम सल्लम दुआ दिए, यही दुआ है, बारकल्लाहु लकुमा, बारकल्लाहु लका व बारक अलैक व जमा बैनकुमा फी खैर। अब्दुर्रहमान कहते हैं उस दुआ के बाद मेरी लाइफ चेंज हुई है, मैं पत्थर हटाया तो नीचे से सुनना निकला है। दुआ पहली चीज, क्या चीज है? पहली चीज दुआ है। दूसरी चीज, अल्लाह मुझे और आपको इसमें इसकी तौफीक अता फरमाए, कारोबार फजर की नमाज के बाद करो। दो चीज इंशाल्लाह ऐसा पूरी इतनी मजलिस में, हमें वो नौ बजे उड़ गए तो हमें 30 मार खा, हमें गुट्टी का 9 बजे सारे गैर मुस्लिमीन के मोहल्ले में जी 4, 4:30, 5 बजे सारे लोग उठे रहते हैं और मुसलमानों के मोहल्ले में 8 बजे भी, अल्लाह माफ फरमाए, 8 बजे भी सारा मोहल्ला सोता रहता है। आप गवाही दीजिए जो मैं बोल रहा हूं सही है गलत है। रमजान में बैठे हैं, नबी की दुआ है, अल्लाह मबारिक ली उम्मती फी बुकूरिहा, अल्लाह मेरी उम्मत को बरकत दे सुबह के टाइम में, अल्लाह मेरी उम्मत को बरकत दे सुबह के टाइम में,
کام شروع کرو تو صبح میں اللہ ہمارے مسلمانوں کو اس کی توفیق عطا فرمائے. تیسری بات بولوں گا اور انشاءاللہ ایک آخری بات کے ساتھ بات ختم کر لیتا ہوں. آپ کو بھی زیادہ میں تکلیف نہیں دوں گا, ڈانٹ ڈانٹ کر انشاءاللہ تعالی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کثرت سے استغفر اللہ پڑھو, آپ کے کاروبار میں برکت آئے گی. اللہ کیا کرنا ہے؟ کثرت سے پڑھو, جہاں بیٹھے ہیں جس کام کو آپ کر رہے ہیں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کثرت سے پڑھتے رہو, اس کا نتیجہ ہے اللہ رزق میں برکت عطا فرمائے گا. اور ایک لسٹ ہے میرے پاس, کیونکہ ایک میں نے وعدہ کیا ہے وہ ایک لفظ بولنا ہے مجھے, اس لیے میں یہ چیز کو یہاں ختم کرتا ہوں. آپ کے لیے میں دعا کرتا ہوں, میرے لیے آپ دعا کریں, اللہ آپ کو برکت عطا فرمائے. کہاں کرے؟ میرے واسطے, میرے واسطے کام ہی کرے. اللہ آپ کو برکت عطا فرمائے, آمین ہی بول رہے ہیں. اللہ آپ کو برکت عطا فرمائے. ہاں میرے لیے بھی دعا کرو, اللہ مجھے بھی برکت عطا فرمائے. اللہ ساری امت کو اللہ عز و جل برکت عطا فرمائے. وہ ایک آیت مختصر آپ بھائیوں کے سامنے بول کر, آیت سے پہلے انشاءاللہ ایک قصہ ہے, چھوٹا سا قصہ, صحیح مسلم کا قصہ ہے, حدیث کا قصہ ہے, چھوٹا, کل کے اتنا بڑا نہیں, انشاءاللہ چھوٹا سا قصہ ہے. آپ کے حوالے کر کر آیت بول کر بات انشاءاللہ ختم کر لوں گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے؟ جی ہاں, ایک صحابی آئے, ابن مسعود کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, کہا یا رسول اللہ, اللہ کے رسول میرے سے گناہ ہو گیا ہے. کیا گناہ ہو گیا بھائی؟ کہا بڑی بات ہے. جی ہاں, کہا کہ میرے سے کیسا گناہ ہو گیا ہے, مدینے کے کسی باغ میں میں نے ایک عورت کو پکڑ لیا. بڑا گناہ ہے نہیں؟ بڑا ہے چھوٹا ہے؟ بولو جی. یہ حدیث ہے ورنہ میں نہیں بولتا, اللہ کے رسول کی حدیث ہے. مدینے کے ایک باغ میں میں نے پکڑ لیا, بس ہاتھ پکڑا اور زیادہ نہیں, کچھ نہیں کیا میں, بس اس اللہ کے نبی اس کی سزا کیا ہے؟ مجھے معلوم ہے میرے سے گناہ ہو گیا ہے, اس کی جو بھی سزا ہے آپ مجھے دے دیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اصبت منہا ما دون ان امسہ, پورے حدیث ہے, فقضی فی ما شئت. فقال له عمر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ سامنے سے آئے تو نبی ادھر چلے گئے, بھائی چاہے توبہ کر لے. ادھر آئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذرا ادھر ہٹ گئے کہ وہ کہیں جا کر توبہ کر لے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد یہ تھا. اتنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اپنے آپ کو ادھر ادھر کر رہے تھے. فقال له عمر, عمر نے کہا, لقد سترك الله لو سترت نفسك, اللہ نے چھپایا ہے گنہ کو, اگر یہ بھی چھپا کر توبہ کر لیتا تو بات ختم ہو جاتی. فلم يرد النبي صلی اللہ علیہ وسلم شیئا, اللہ کے نبی کوئی جواب نہیں دے رہے اور یہ آدمی ہے پوچھتا چلا جا رہا ہے. سمجھ میں آئی حدیث؟ حدیث سمجھ میں آئی؟ سبحان اللہ, اللہ کے رسول جواب نہیں دے رہے. سبحان اللہ, فقام الرجل فانطلق, اٹھا آدمی, کوئی جواب کا سوال کا جواب نہیں ملا, اپنے رستے میں نکل گیا. اللہ عز و جل نے آج کی آیت اتاری, اللہ نے 114 نمبر کی آیت اتاری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر. آیت پڑھتا ہوں میں, واقم الصلاۃ, نماز پڑھو, قائم کرو نماز, طرفی النہار, دن کے دونوں کناروں میں, وزلفا من اللیل, اور رات کے کچھ حصے میں. واقم الصلاۃ طرفی النہار وزلفا من اللیل ان الحسنات یذہبن السیئات, نیکیاں برائیوں کو دھو دیتی ہیں. یہ اللہ پاک نے آیت اتاری. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی وہ صحابی ابھی جا رہے تھے, نبی نے کہا وہ آدمی کا بلا اس کو, اس آدمی کو سامنے میرے پیش کرو. فدایا ہوں, سبحان اللہ, اور اس کو بٹھا کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی. وہ تلا علیہ ہذہ الآیۃ, اس کے سامنے نبی نے یہ آیت پڑھی, وہ آدمی خوش ہو گیا. کہا کیا نماز پڑھنے سے, نماز پڑھنے سے, نیکیاں کرنے سے یہ گناہ بھول جاتے ہیں؟ پھر اس آدمی نے ایک لفظ کہا, فقال رجل یا نبی اللہ, اللہ کے رسول یہ صرف میرے لیے آیت اتری ہے کیا؟ صرف میرے لیے ہے جی؟ کیا اللہ کے نبی نے جواب کیا دیا؟ سبحان اللہ, نبی کا جواب میرے لیے بھی ہے اور آپ کے لیے بھی ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا بل للناس کافہ, ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے آیت اتری ہے, اگر کوئی گناہ ہو جائے, سبحان اللہ, اس گناہ کا توڑ یہ ہے, نیکیاں کیجئے, نیکیاں انشاءاللہ گناہوں کو مٹا دیتی ہیں, نیکیاں انشاءاللہ گناہوں کو مٹا دیتی ہیں. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اس بابرکت مہینے کے اندر, اللہ اس مہینے میں ہمیں اتنی نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہمارے صغیرہ ہمارے کبیرہ دونوں گناہوں کو اللہ معاف فرمائے, اور جب رمضان کا مہینہ ختم ہو ہم سارے گناہوں سے پاک اور صاف ہو کر انشاءاللہ اس مہینے سے ہم انشاءاللہ باہر جائیں. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کے گناہوں کو اللہ معاف فرمائے, صغیرہ کبیرہ گناہوں کو اللہ معاف فرمائے. اللہ ہمیں سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک دعا ہے, پورے یقین سے کرو انشاءاللہ, اللہ اس امت کو عزت عطا فرمائے. آمین.
اللہ اس امت کو عزت عطا فرمائے، اللہ مسلمانوں کو عزت عطا فرمائے، اللہ اسلام کو عزت عطا فرمائے، اس ملک میں رہ کر اللہ سکون سے اللہ ہمیں جینے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہر مجبور کی مدد فرمائے، ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.